मोहसिन हकीम का ज़माना है, आका हकीम का ज़माना है। ज़माने में कहते हैं कि मैं हरम के पास ही बैठा हुआ था कि मैंने एक मंज़र देखा, एक औरत आई और उसने आके जाली को पकड़ के बड़े दर्द व गम के साथ रोने लगी, फरियाद करने लगी। ने पूछा ये क्या दुआ कर रही है? वो ने कहा ये कह रही है अब्बास मेरी बेटी की शादी है, मेरे पास कुछ इंतज़ाम नहीं है, मैं आपके दर पे आई हूँ और यहाँ से खाली हाथ वापस नहीं जाऊँगी, यहाँ से खाली हाथ वापस नहीं जाऊँगी। कहते हैं वो गिरियो बुका कर ही रही थी कि नागा दुरूद व सलाम की सदा बुलंद हुई, दुरूद की सदा बुलंद हुई। पता चला उसे ज़रिए अक़दस से कुछ अता हुआ, कुछ अता हुआ है। देखा गया तो एक पोटी थी कि जिसके अंदर अशरफियाँ मौजूद थी, अशरफियाँ मौजूद थी। वो कहते हैं कि मैं वापस आ गया। बाद में मुझे पता चला वो औरत चली गई, जाके शादी की। शादी करने के बाद कुछ अरसे बाद वो औरत वापस आई, वो औरत वापस आई और वापस आकर उसने कुछ रकम जो बची हुई थी वो रोज़ा हज़रत अब्बास में डालकर कहा अब्बास ये मेरे काम से ज़्यादा थी, मैंने वापस कर दी। वहाँ पर जो लोग मौजूद थे उन्होंने कहा तुझे बारगाह अबुल फजल अब्बास से अता हुआ था, जब अब्बास ने दिया था तूने वापस क्यों कर दिया? चाहे ज़िंदगी में और ज़रूरत पड़ जाए। तो उसने कहा क्या अब्बास यहाँ से कहीं चले जा रहे हैं? क्या अब्बास यहाँ से कहीं चले जा रहे हैं? जब कभी भी जरूरत पड़ेगी आके बारगाह में दोबारा ये इत्तेकाद तो हो, ये यकीन तो हो क्या अता करने वाले हैं, फिर उनकी बारगाह से अता है। और अरबाब अज़ाब हज़रत ने जब तमन्ना की थी ना कि हज़रत अकील से कहा था कोई ऐसे जरी घर से शादी हो कि जिससे जो बेटा पैदा हो वैसा बहादुर व जरी हो कि हुसैन के करबला में काम आ सके। तो जनाब उम्मुल बनीन किसे कहते हैं आपको पता है? कौन है उम्मुल बनीन? जरा उम्मुल बनीन का मर्तबा समझो कि उम्मुल बनीन किसे कहते हैं। पहले दिन जब ये बीवी शादी हो के घर पे आई हैं, हसनैन अलैहिस्सलाम बीमार पड़े हुए थे, बीमार थे। घर में दाखिल होते ही सबसे पहले शहजादों के पास आई। शहजादों ने सलाम किया, माँ करके मुखातिब करना चाहते थे। कहा नहीं शहजादों, मैं तो आपकी खिदमत के लिए आई हूँ, आपकी कनीज़ी के लिए आई हूँ। खबरदार आप फातिमा ज़हरा के फर्जंद हैं, आप बीबी ज़हरा के फर्जंद हैं। अपने बच्चों से कहा खबरदार कभी हसन और हुसैन की बराबरी न करना। और किसे कहते हैं उम्मुल बनीन पता है? एक मर्तबा बाद वाक़या करबला मरवान इब्न हकम बयान करता है कि मेरा गुज़र जन्नतुल बकी की तरफ से हुआ, मेरे कानों में किसी बीबी के रोने की सदा आई। कोई बीबी है जो निहायत दर्द के साथ रो रही है। मैंने करीब पहुंचा, मैंने सुनने की कोशिश करी तो कोई बीबी थी जो जनाब सैयदा थी फातिमा ज़हरा की कब्र के नज़दीक बैठे हुए ये दुआ कर रही थी, अजीब अंदाज से रो रही थी और कह रही थी अब्बास काश तेरे बाजू न कटते, मेरा हुसैन बच जाता। ये है जनाबे उम्मुल बनीन बेटा, और उसी के बेटे का नाम अब्बास है कि अब्बास जब किसी तरीके से रज़ा न मिल सकी, सकीना से कहा सकीना बीबी प्यासी हो पानी पियोगी? कहा हाँ चचा बहुत प्यासी हूँ। कहा जाओ बीबी मशकीज़ा ले आओ। बच्ची गई, एक सूखा हुआ मशकीज़ा लेके आई। अब्बास ने गोद में लिया, मौला की तरफ चले। मौला ने दूर से देखा अब्बास आ रहे हैं, फरमाया समझ गया अब्बास। सकीना ने कहा
دی پانی لے کے آنا. عباس جانے لگے, چلنے لگے. ایسے میں کنیز خدمت ابوالفضل میں آئی. کہا ثانی زہرا نے بلایا, علی کی بیٹی نے بلایا ہے, جناب زینب نے یاد کیا. عباس آئے زینب کے خیمے میں, مگر اللہ نے علی کی بیٹی کرو, علی کی بیٹی کرو, زینب کرو. عباس سر کو جھکا کے کھڑے ہیں, سر کو جھکا کے کھڑے ہیں. زینب نے دیکھا عباس آئے ہیں. زینب نے پوچھا عباس کیا ارادہ ہے بھائی, کیا ارادہ ہے عباس؟ ہاتھوں کو جوڑ کے کہا شہزادی اجازت دیجیے شہزادی. کہا عباس میدان میں جا رہے ہو, مرنے کے لیے جا رہے ہو. عباس روکوں گی نہیں, روکوں گی نہیں, مگر اتنا سنتے جاؤ, اتنا سنتے جاؤ. 21 رمضان کی شب تھی, 21 رمضان کی شب تھی. میرے بابا نے مجھے اپنے پاس بلایا, اپنے پاس بلایا. جب میں پاس پہنچی میرے بابا نے کہا زینب شانے سے ردا کو ہٹانا, ردا کو ہٹانا. میں نے جب شانے سے ردا کو ہٹایا میرے بابا نے میرے بازوؤں کے بوسے لیے, بوسے لیے اور رونے لگے. میں نے پوچھا بابا روتے کیوں ہے بابا؟ تو میرے بابا نے کہا تھا زینب کل ان بازوؤں میں رسن باندھی جائے. عباس میں نے سوچا تھا جس کے 18 اور عباس جیسا بھائی کس کی مجال رسن کو باندھے, مگر اب یقین ہو گیا. جاؤ عباس, جاؤ عباس. عباس بڑی شان سے چلے, بڑی شان سے چلے. علی کا بیٹا ہے, عباس دلاور ہے, اسی لیے شاعر کہتا ہے جہاد حضرت عباس پر نظر جو پڑی تلاش کرنے لگی کربلا علی کے قدم. علی کی رفتار سے نہر القبا پر پہنچا, نہر القبا پر پہنچا. گھوڑے کو دریا میں ڈال دیا. مشک کو پانی سے بھر کے جب نکلنے لگے تو عباس کو کیا پانی پینا تھا. عباس نے اپنے گھوڑے سے کہا اے اسپِ باوفا تو بھی تو 3 دن سے پیاسا ہے, تو بھی تو 3 دن سے پیاسا ہے, پانی پی لے. مگر وفادار آقا کے آدھار غلام نے پانی سے منہ کو پھیر کر بے زبانی میں کہا آقا میں کیسے پانی پیوں, حسین کے بچے پیاسے ہیں, علی اصغر پیاسا ہے, سکینہ پیاسا ہے, میں کیسے پانی پیوں. عباس, عباس خیمہ حسینی کی طرف نکال, کسی طریقے سے مشق کو خیمے میں پہنچا دیں. ارباب عزا ایک بازو قلم ہوا, دوسرا بازو قلم ہوا, علمدار کی آس نہ ٹوٹی, گھوڑے کو نیل لگائی چاہتے تھے مشق کو خیمے میں پہنچائے, مگر ہائے ارملا نے ایسا کیا, ایسا کیا مشق کے پانی بہ گیا, علمدار کی آس ٹوٹ گئی. عباس نے گھوڑے کو پلٹا لیا, گھوڑے کو پلٹا لیا. ارے خیمے میں جا کر کیا کروں گا, بچی انتظار ٹوٹنے لگا. عباس سنبھل نہ سکے, آواز دی السلام علیکہ یا باب اللہ, السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. مولا نے کمر کو تھام دیا. عباس تمہارے مرنے سے حسین کی کمر کو تھامے ہوئے مولا, کمر کو تھامے ہوئے مولا. عباس کے قریب پہنچے پر 2 جملوں کی زحمت ہے. ارباب عزا معصوم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب کبھی بھی پرسہ دینا یہ سمجھ کے پرسہ دینا کہ شاید یہ میرا آخری پرسہ ہے, شاید یہ میرا آخری پرسہ ہے. عباس کے قریب بیٹھ گئے, جلتی ریتی پہ فاطمہ کا لال بیٹھ گیا. کیا دیکھا, ایک آنکھ میں خون جمع ہوا ہے, ایک آنکھ میں تیر ہے. کہا عباس کوئی خواہش ہے تو بیان کرو. کہا مولا ایک خواہش ہے, مولا ایک خواہش ہے. جب پیدا ہوا تھا سب سے پہلے آپ کے چہرے مبارک کی زیارت کی تھی, اب جب دنیا سے جا
کو نکالا، ایک آنکھ سے خون کو صاف کیا، کہا عباس ہماری بے خواہش ہے عباس، ساری زندگی آقا کہہ کر پکارا، مولا نے عباس کے سر کو اپنے زانو پر رکھا، عباس نے زانو امام سے سر کو ہٹا لیا، مولا نے دوبارہ رکھا، عباس نے دوبارہ ہٹا لیا، جب تیسری مرتبہ ارباب اعضا زانو امام سے حضرت عباس نے سر کو ہٹایا، مولا نے پوچھا کیوں بھائی، کیا ہمارے زانو پر ایزا پہنچتی ہے عباس؟ کہا نہیں فاطمہ کے لال، نبی کے نواسے، دیکھو اتنا خیال ہے جب میں دنیا سے جا رہا ہوں میرا سر آپ کے زانو پر، مولا جب آپ گھوڑے سے زمین کی طرف آئیں گے آپ کو کون سہارا دے گا؟ بے قدمہ کی آواز آئی، عباس فاطمہ بے قدمہ اپنے حاجت مند ہیں، ان کی حاجات شرعیہ پورا فرما، جو مومن برسر روزگار ہیں روزگار میں ترقی و برکت عطا فرما، جو بے روزگار ہیں بہترین روزگار عطا فرما، مومنین و مومنات جہاں کہیں بھی آباد ہیں جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، مراکز نظام کی حفاظت فرما، ظہور امام میں تعجیل فرما، دعوت صاحب میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين، ماتم حسین یا حسین یا حسین یا حسین۔